قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم إن رحمة الله قريب من المحسنين لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم دعواهم فيها سبحانك اللهم وتحياهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيد المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين دعا کیجئے رب العالمين یہ تیرے ذکر پاک اور تیرے حبیب کریم
کہ ذکر پاک کی یہ مجلس جو منعقد ہوئی, جو اس میں کلمات خیر کہے اور سنے گئے, جو ما حضر کا اہتمام کیا گیا, یا رب العالمین ان سب عبادات کو, صالحات کو, حسنات و سعادات کو اور نذرانہ بندگی جو ہم نے تیری بارگاہ میں پیش کیا اور نذرانہ محبت و عقیدت جو ہم نے تیرے حبیب کریم کی بارگاہ میں پیش کیا, ان تمام حسنات کو اپنی بارگاہ عالی میں مقبول و معجور فرما. یا رب العالمین ان کا اجر و ثواب ہم ہدیۃً تیرے حبیب کریم کے حضور پیش کرتے ہیں, اسے اپنے حبیب کریم کو عطا فرما. آپ کے وسیلے سے جمیع انبیاء و مرسلین علیہم الصلاۃ والتسلیم, اہل بیت طیبین و طاہرین, ازواج مطہرات و طیبات, اصحاب صدیقین و صادقین, ائمہ دین متین, علماء ربانیین, اولیاء کاملین, رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین, سب کی ارواح پاک کو اس کا ثواب عطا فرمائے. ان تمام نفوس قدسیہ کے توسط اور وسیلے سے اس کا ثواب حضرت علامہ مفتی محمد وقار الدین رحمہ اللہ تعالیٰ کی روح کو عطا فرمائے. یا رب العالمین ہمارے بھائی سرور قادری صاحب کے خاندان کے جتنے اکابر, آبا و اجداد, امہات و جدات, عائزہ و اقربا ایمان کے ساتھ اس دنیا سے چلے گئے, ان سب کی ارواح کو اس کا ثواب عطا فرمائے. تمام شرکائے محفل جن کے آبا و اجداد, والدین, کسی کا انتقال ہو چکا ہے, سب مومنین و مومنات کی ارواح کو اس کا ثواب عطا فرمائے. علامہ مفتی وقار الدین کے درجات کو اپنی بارگاہ میں بلند فرما, اور ان کی نیک راہ پر ان کی اولاد امجاد اور اولاد کی اولاد کو چلنے کی توفیق عطا فرمائے. یا رب العالمین صاحب خانہ, ان کے تمام بھائی, عائزہ, اقربا, دیگر ان کے بھانجے اور عزیز جو یہاں رہتے ہیں, اور تمام شریک محفل میرے بھائی, یا اللہ سب کے معاش میں, رزق میں, روزگار میں, کاروبار میں اور جمیع امور دین و دنیا میں برکتیں اور سعادتیں عطا فرما. یا رب العالمین اپنے خزائن رزق و رحمت میں سے ان سب کی روزی میں برکتیں عطا فرما. یا اللہ ان کو صاحب خانہ, تمام ان کے اعزہ اور اقربا جو شریک محفل ہیں, تمام شرکاء محفل, یا اللہ میرے ان تمام بھائیوں اور بہنوں کو اس سرزمین پر عزت و سرفرازی اور مقام افتخار عطا فرما. ان کی اولاد کو یا اللہ علم کا ذوق, علم کا شوق, علم کی لگن اور اعلیٰ معیار کا علم حاصل کرنے کا یا اللہ ان استعداد نصیب فرما. یا رب العالمین سب بھائیوں اور بہنوں کو اور ہم سب کو تمام جسمانی, روحانی, اخلاقی, اعتقادی, ظاہری اور باطنی امراض سے شفاء کلی عطا فرما. یا اللہ سب کو زیارت حرمین طیبین کی سعادت نصیب فرما. یا رب العالمین ہم سب کو اسلام پر زندگی اور ایمان کامل پر خاتمہ نصیب فرما. اور اے اللہ ہمارے پیارے وطن پاکستان کی حفاظت فرما. یا اللہ پاکستان میں ہمیں امانت, دیانت, صداقت, شجاعت اور عدالت کی حکمرانی نصیب فرما. وصلی اللہ تعالی علی حبیب سیدنا و مولانا محمد
وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا رب العالمين.